نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا ند له ولا زد له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب كل مرضنا محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير وقال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن كل يوم ولو بحلب شاتن أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين پوئنا جے کے بچھاؤ سامو اچھو سائیں تھوڑی تکلیف کرے اگے وے جا اچھ کرے اگے اچھو اگے درود شریف بلند آواز سان سبھی پڑھو اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزيزو دوستو اين پيارا بھائرو اوہاں جی آڈو قرآن شریف ماں
بآیتوں اے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی ایک حدیث شریف تلاوت کیا دعا کریو اللہ تعالی مکھے صحیح صحیح بیان کرن جی توفیق عطا فرمائے زور سان آمین تے چو اے اللہ تبارک و تعالی هر مسلمان کے قرآن پاک جي مٿان عمل کرن جي توفیق عطا فرمائے بخاری شریف جي حدیث صحابی ہکڑو بیان کرے تو اساں نبی سائیں صلی اللہ علیہ وسلم جي دربار ميں ويٹھا سے تڏهن خبر پئي تہ ہکڑو جوان نبی سائیں جی دربار میں آیو اچی کرے عرض کر لگو سائیں ماں یہودی آہاں سائیں ماں غیر مسلم آہاں پر اواں میں امید رکھی کرے ٹے ہکڑا مطالبہ کھڑی آیو آں ماں کے امید آ تہ مجا ٹئی مطالبہ اواں جی دربار میں پورا تھی ویندا نبی سائیں صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن تھا ہی اما محمد کریم جی اڑی دربار آہے جو اللہ سائیں نا امیدن جو بھی امیداں پوریوں کرے شدیدو آ بدھا کرا مطالبہ کھڑی آئے ہوا چے سائیں پیروں مطالبہ ہی ہوا تما سجی زندگی پیادل سفر کیو آ ہانے سائیں ماں پیادل سفر نٿو کرے سگاں تاں دے مطالبو کھڑی آنوا تم ماکھے کا سواری دیو ان تے چڑھی کرے ماں سفر کیاں پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام میں اعلان فرمایو پان فرمایو آہے تے یہودی آہے تے غیر مسلم پر ماں محمد میں امید رکھی آیو آ اج ماں محمد جو مہمان آہے کو جوان ہن مجھے مہمان کے سواری دے ہک صحابی اٹھی بیٹھو سائیں ماں وٹ اٹھ آہے ماں اللہ جے نالے تے اواں جے مہمان کے دیدو آہاں پہرو مطالبو پورو تھیو بیو مطالبو کر چے سیں لٹا بھی پرانا ہن ماں کے لٹا بھی نواں دیو چاچے ابا گلایو کچھ تاں بھی گلایو لٹا پرانا ہن ماکھے لٹا بھی نواں دیو وری نبی سے اعلان فرمایو آہے کو جوان ہن مجھے مہمان کے نواں لٹا دے ہک صحابی اٹھی بیٹھو سائیں ماں نو جوڑو کپڑن جو ٹھہرایو تھمے انیا پاتو بھی کونے کو پر ماں اللہ جے نالے تے اماں جے مہمان کے دیدو آہاں بیو مطالبو پورو تھیو ٹریوں مطالبو کر چے سائیں بھکھ لگیا مانی کھارایو چھا چے ابا کچھ گلائیندا ہلو ہے بخیال کیو بھکھ لگیا مانی کھارایو وری نبی سے اعلان فرمایو آہے کو جوان ہن مجھے مہمان کے مانی کھارائی کو بھی صحابی نہ اٹھو شو تا غربت ہی مسکینی ہی ابا غربت مسکینی مہنو نتھو میار نتھو تڑے مجھے سنے عربی سائیں صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو بدار اسلام غریبا اسلام شروع بھی غریبن میں تھوا رندو بھی غریبن میں فتوبا للغربا قیامت تائیم محمد جی مبارک بھی غریبن کیا اے نبی سائیں فرمایو غریب مانو مسکین مانو قیامت دیاں دنیا دار کھاں 500 سال پہروں جنت میں پہنچندو ہانے کوئی صحابی نو تھیو اتے سلمان فارسی اٹھی بیٹھو سائیں ماں تاں کھڑے گھر جو ڈس دیاں جو ہے مہمان ہلندو نا مانی کھائی موٹ دو بھکھو نہ موٹ دو نبی سائیں فرما سلمان یو کہن جو گھر آ چے سائیں علی المرتضی شیر خدا حیدر کرا جو گھر آ
نبی صحیح فرمائے سلمان یہ تو مجھے نیانی فاطمہ زہرا جو گھر یہ تو مجھے ہی گھر سائیں علی جے دروازے تا بکھو نہ ووٹ دو فرمایو جلدی وٹھی ونیس حضرت سلمان چے تو مامے بان کے ورتو سدھو علی سے جے دروازے تے آئس علی سیں گھر میں موجود نہ ما دروازو کھڑکایو اما فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ فرمایو من دک الباب او دروازے کے کھڑکانا وارا کیران سلمان چون لگو ما سلمان نبی سے جو غلام آیا کی آئیو آن اے نبی سے جو مہمان آہے بھی یہودی ٹرے مطالبہ کہیں با مطالبہ پورا تھی اصل ٹرے مانی جو مطالبہ کہیں پر غربہ جے کرے کہیں بہان کہیں پو ما سلمان عرض کیو تاری جے دروازے تا بکھو نہ ووٹ دو نبی سے فرمایو جلدی وٹھی ونیس اواں جے دروازے تے مہمان وٹھی آیو ہاں ان کے مانی کھارایو اما فاطمہ زہرا سوچے دی گھر میں کچھ بھی کونے کو پر ابے جو مہمان بھکھو موٹی ونی او سلمان کو منٹ تبین اما فاطمہ زہرا گھر میں وئی ونی علی سے جی چادر کھڑی آئی سلمان یہ چادر بازار میں کھڑی ونی دکان تھی یہودی تھی ان وٹ گروی رکھ چویس سا کے اٹو بھی دے گیب دے سامان دے تما پاجے ابے جے مہمان کے مانی کھانایا حضرت سلمان چے تو ما چادر بھی کئی مہمان کے بھی ورتو سیدھو بازار میں آئے ما ان دکاندار یہودی کے چون لگ میں جس نبی سے جو مہمان آئے بھی یہودی ٹرے مطالبہ کے مطالبہ پورا تھی اسے ٹیو مطالبہ مانی جو کہ پر غرب جے کرے کہ بان کئی تو مجھو نارو سلمان ناما نبی سے جو غلام آیا از کیوں داری جے دروازے تا بکھو نہ موٹ دو او دے بیا سے اتے بھی انتظام کو نکو تو علی سے جی چادر بازار میں کھڑی آیا وہاں گری رکھ اسا کے اٹو بھی دے گی بھی دے سامان بھی دے وہ دکان دار یہودی چولو بے کرومنٹو دے بھیو اندر ویو اسا سوچے سے ویو وہاں سامان کھڑی دو ویو تو ویو تو کتاب کھڑی آئیو کھولے کر چلے گوے کتاب سوتا ہن جو نارو تو رہے تا سا جے موسیٰ نبی تے نادل تلا پر ہن جے ہن سی بے تے یا سیدہ لکھی بیا تا آخری نبی محمد کریمت میں مالی دو یہودی ہو دو تے مطالبہ کدو با مطالبہ پورا تھی میں دسے تے مانی جو مطالبہ کدو پر غربہ جے کرے کو بحال کدو وہ سلمانہ لے ات غلام تھی بیا دو چودو تو علی جے دروازے تا بکھو نہ موٹ دو اتے بیتا اتے بھی انتظام نہ ہو دو وہ علی سے جی چاند رچی بازار میں گروی رکھی وی دی یہ تو سجی گال اگئی توریت میں لکھی بیا آنے ماں بھی یہودیاں میں مال بھی یہودیاں اسا بینی کے نبی سے جی دربار میں وٹھی اللہ بھئی اچھی کلمو پڑی مسلمان تھیندہ آئین تری رب سین جو قرآن بھی چھے تو فما ارسلناک الا رحمت للعالمین زور سات سبحان اللہ چھو انا بھی دل سا سبھی سبحان اللہ چھو آیا ہو اللہ جے قرآن بدھن جے لا خالی نہ ووٹ دو ہتھ کھڑو کرے چو انشاءاللہ رحمت وٹھی کرے ووٹ داس چو سب انشاءاللہ رحمت وٹھی ابا اللہ جے قرآن میں رحمت ہی رحمت چو اللہ جے قرآن میں برکت ہی برکت تری اللہ قرآن پاک میں حکم کیو مجا حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بان سا یہ گال گالا تو زبان سا گالیوں نہ کدا کیو زبان سا ڈالا نہ ہندا کیو سائی بلا زبان سا شاہ کیو رب قرآن میں آت نادل کئی فرمائی فقرعو ما تیسر من القرآن بانا جیترو آسان لگئی ما رب جو قرآن پڑھ دو کر زمین تے قرآن پڑھ تو جو کم ماوری تو کان عرش تے وہی راضی تھن ما اللہ جو کم ما پردہ کیو اللہ جو قرآن
تڑے مجھے سنی عربی سائیں صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو اقرا القران کل یوم ہر دین میں اللہ جی قران جی تلاوت کدا کیو ولو بهل بشاتن جین بکری کے ڈوبوا دیر نہ لگ دیا اتری دیر بھی اللہ جی قران جی تلاوت کدا کیو ایندا مواظن میں کچھ سبق وٹھی ونجو شو تا اللہ سائیں ہن عمر سان نبی سائیں جے کرے وڈی مہربانی کریا اللہ سائیں نبی سائیں جے کرے وڈا احسان کیا تھیں حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی سائیں جو جلیل القدر صحابی ا ان جی روایت ا تما نبی سائیں سان گڈ سفر تے ونجا پیو شام نظر کئی سے ایکڑو خوہ ہوا خوہ میں ایٹ وے پیو ایٹ میں چکر میں اٹھ پھرے پیو نبی سائیں جی جڑی خوہ تے نظر پئی ایٹ تے نظر پئی فرمایو قتادہ حال تے تا پانی بھی پیوں اگیا ون نظر چن تا شام وہی آرام بھی کیوں حضرت قتادہ چے تو جڑی اسا خوہ جے ویجو ویا سے ڈٹھو سے تو وہ اٹھو چکر میں پھرے پیو اٹھ پھرندے پھرندے جڑی اٹھ جی نبی سے جے پاک چہرے تے نظر پئی اٹھ کو داہ نکری وئی ڈھنڈکرا کرے روئے پیو ایں روئے پیو جی ننڈڑو بار اما جے آڈو روئیندو آہے روئیندو روئیندو اگے ہلیو جو وری پھری آیو وری روئے پیو نبی سائیں رحمت جا تھڑا بنی اٹھ جے اکھن تے رکھیا فرمایو اٹھ کیڑو دکھ دی کیڑی تکلیف دی ماں محمد جا جو بیان کر اللہ اٹھ کے زبانی نبی سائیں سان گالائیندو بیٹھو آ سب چو تو نبی سائیں جو معجزہ برحق سچو آ چو چو یہ لفظ چو تو نبی سائیں جو معجزہ برحق سچو آ پر ابا ماں عرض کیاں اٹھ تو ساہ وارو آ نا جاندارا پر جے کے صاحب نہ ہو اوے بھی نبی سائیں تے کلمہ پڑھی آ کافر آ پتھر کیاں تے چادر جے کنڈ میں بدھا تے اجی نبی سائیں وٹ کھولے سائیں پتھر نے منہ بھی کون ان کو زبان بھی کون تھن سوراخ بھی کون تھن سائیں ہے تو تے کلمو پڑھن تو ماں بھی کلمو پڑھا نبی سائیں پتھر سا گالایو پتھر ماں آواز آیو کہ اللہ جے بارے ہی بیان کو اچے تو گھومے جو سجن پیو ککر شان وکن پیا گھومے جو سجن پیو ککر شان وکن پیا پتھر بھی محمد تے کلمو پڑھن پیا ہانے اٹھ نبی سائیں سا گالائے تو چے تو سائیں مجھو مالک جے کو پانی ورائیں دو بیٹھو آ ان تے ماں داہیاں اٹھ کیڑی دا تھی چے سائیں او چار وقت نماز پڑھ دو آ سومانی جی عشا جی نماز نہ پڑھ دو آ ماں جان رکھے بھو تھی دو آ متا ان جے کرے اللہ جو عذاب نہ چے تو ماں بھی نذاب میں گرفتار تھی ونیا ابا جانور کے خبر آ تو مجھو مالک چار وقت نماز پڑھے ایک وقت نہ پڑھے نا اللہ جو عذاب ہی دعا اج مسلمان کلمے پڑھن وارو نماز جے ویج ہوئی کوئی دکھ تھی دعا دکھ تھی دعا جدی بے نماز تے نظر پوندی چو تن تے نماز فرض ہی کونی حالانکہ اللہ قرآن پاک میں ست سو جائیوں جاتے نماز جا سد کیا تھے ہانے کچھ جائیوں ماں ماں جا رو تلاوت کیا تو ایک جاتے قرآن پاک میں نماز جو سد کد فرمائی اقیم الصلاة وآت الزکاة ورکعوا مع الراکعین سبحان اللہ چوندا لو اتری میں تھک نہیں پیا انیا تلا جی مہربانی سان کافی علماء کرام حضرت مولانا رحیم صاحب سومرو
حضرت حافظ شمدین صاحب مولانا عبداللہ عباسی صاحب کافی ہیں کافی دیر تے قرآن جو واعظ ہلدو سبے چو انشاءاللہ آخر تے وہی اللہ جو قرآن بدھندا سی چو سبے انشاءاللہ قسمت سان مو کیا تھیندا بی جا کے اللہ قرآن پاک جو قرآن پاک میں نماز جو صدقہ کیو اتے لفظ بیان کدے فرمائی حافظو علی الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا للہ قانتین آزان بدھی بانگ جو آواز بدھی نماز تے نہ اچے نا ان ماں تے اللہ جی وڈی کاوڑ تھو اللہ جو انتے وڈو ڈمر تھو چنگے بھلے گناہگار کے اللہ معاف کرے سگے تو پر ان کے معاف نہ کندو وا ضعیف کڑی روایت پکی نہیں پر واعظ میں فائدہ دی دیا تری ہر جاتے عرض کردا ہوں ہکڑی نوجوان عورت موسیٰ علیہ السلام وٹائی موسیٰ علیہ السلام مکھو گناہ تھیو مجھو گناہ سمجھی چے ماں سمجھیو چے انہوں گناہ جے کرے ماں کے پیٹ تھیو حمل تھیو بچو جائیو اج ماں بچے کے قتل کرے آئیاں رب کو دعا گر اللہ ماں کے گناہ معاف کرے موسیٰ علیہ السلام چسے بکبیرہ گناہ کیا تھی تجھے لا معافی کونے پر جلدی ونج نکری عذاب نہ چے تساں بن وٹھ جی ونجو عورت علی وے رب جبریل کے موکلیو ونج مجھے موسی کریم اللہ کے چو شور انی عورت کے موٹائی چے سے کبیرہ گناہ کیں ان لا تا معافی کو نئی تری موٹایو ماں سے رب جبریل کے موکلیو ونج مجھے موسی کریم اللہ کے چو ان کے معاف کرے سگا تو پر جے کو باغ بدی نماز تے نہیں دعا ماں رب قریب ان کے معاف نہ کدو آیا کاتے جواب دئی سکدو اج ہڈے وڈے وائس میں اللہ جے بان جی محنت محترم منٹھار جی علی اکبر جی بن جندوی جماعت جی کڑن جا نالا کھڑا ہڈے وڈے جلسے میں اج موساں وعدو کیو نماز جے بارے میں ہتھ نتو کھڑایا پر ای لز چو انشاءاللہ جیسی تے حیاتیا رب جی نماز نشریندا سے چو سب انشاءاللہ رب جی نماز نشریندا سے ہکڑا وری چوندئی یار نماز اگے پڑھی کونی ہانے پڑھدا سے اللہ علائے قبول کندو علائے نہ کندو بیلی علائے واری گال شرے دیو ہکڑا وری چوندئی گناہگار ہوں رب معاف کندو علائے نہ کندو علائے واری گال شرے دیو شوت اللہ قرآن پاک میں حکم کیو مجا حبیب کریم مجھے بانن سا تکڑی گال گالا سائیں کیڑا تو جا مانا ما کیڑی گال گلایاں قرآن میں آیت نازل تھی فرمائی قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم حکم تو مجھے گناہگار بن سا یا گال گالا چوین تلا تقنطوا من رحمت اللہ مار بجی رحمت میں نا امید نہ تھو امید کے چڑھتا جو کما اے دا تا جا گناہ گنا نے ولو کان زبد البرے سمجھ میں درا جے جھگ جے دا تا جا گناہ گنا یہ سبھی گناہ تا جا تا کے معاف کرو ما اللہ جو کما ابا اساں جا گناہ تھوران اللہ جی رحمت گھنی آ چو اساں جا گناہ تھوران اللہ جی رحمت گھنی آ پر ایں بھی چو تے ہر شے نڈھی آ اللہ جی رحمت سب کھا وڈی آ ہر شے نڈھی آ اللہ جی رحمت سب کھا وڈی آ ایک اللہ جے بانے جو واقعو آ انگریزی پڑھے لو جو آفیسر ہوئے ہو پٹ رکھے
پٹ کے قرآن کی تعلیم لا مدرسے میں چھڑیا اوا جے کے مدرسن میں قرآن پاک کی تعلیم وٹھن تھا نا جے کے تعلیم دین تھا ان جو گوٹھ وارن تے وڈو احسان سب وڈی مہربانی تے وکیاں ایک عالم سگورے نیٹ تے بیان دنوا تمانو پانجے گھرن میں رات جو ٹچ موبائل ہلائن تھا آئے نا باکو گھر خالی بھی کونے کو ٹچ موبائل ہلائن تھا ان میں گندیوں شیوں ڈسن تھا اللہ جی عذاب کے دعوت دین تھا پر صبح جو نڈڑا بار قرآن پڑھن تھا رب ان تے نظر کرے آل عذاب ٹارے شرے تھو ان جی مہربانی تو ان اللہ جے بانے پاجے پٹ کے قرآن جے تعلیم لا مدرسے میں چھڑیو مدرسے جو ماحول ان کے یہ گال سمجھ میں چی وئی تے ہر شے نڈھیا اللہ جی رحمت سب کا وڈیا کچھ دن کو پو گوٹھ موٹی آیو پی کے چون لگو ابا ماں کے کہ واہ تے واٹر تے تو وٹھی ہل بر میں واہ وے پیو اوتے وٹھیس چا با دے خبر ہن واہ کو کو بیو وڈو واہ آہے ہاں با کھیر سر کے نالا ہن کو بھی وڈو آ چے ماں کے دے بھی وٹھی ہل اوتے وٹھیس چا با دے خبر ہن واہ کو وڈو کو بیو واہ آہے ہاں با سکھر میں دریا وا ہن کا بھی وڈو آ اوتے وٹھیس چبان درا کو وڈو چے سمڈ کراچی میں آ ہن کا بھی وڈو آ اوتے وٹھیس چبا سمڈ کو وڈو چے ہن کو وڈی کا بھی شے نہیں پٹر بدھا سبا ماں بدھایا ہن کا وڈی شے چے بدھا چے اللہ جی رحمت سمڈ کو بھی وڈی آ رکھو اللہ میں امید کساں کانڈاں جیڑاں تیڑاں کہیں جاؤں سبھی ہتھ کھڑو کرے چو اللہ جا کہیں جاؤں بابا وہ اللہ کے بانا کوڑا کون وکے اللہ کے بانا پیارا تھو پر بانا اچن اللہ جے دروازے تے ہانے ماں پا جے موضوع تے موٹی اچا سائیں مجھو مالک عشاء دی نماز میں پڑھ دو وا نبی سائیں مالک کے صدقے او ہیدے آ تجھے اٹھ دان نیا تو سمانی نماز عشاء دی نماز میں پڑھ دو وا چیسے ان جی دان صحیح آ اج وعدو کر جو کا بعد یہ نماز پابندی سا پڑھ دیں چوں لگو ہاو سی تا سا وعدو کیا تو اج کا بعد یہ نماز پابندی سا پڑھ دو ما نبی سی اٹھ سا گالے اٹھ تجھے مالک موسی وعدو کیو وا اج کا بعد یہ نماز بھی پابندی سا پڑھ دو ہر کتا دا چے تو ما ڈٹھو اٹھ وری ٹا کری دو کھلندو کھلندو اگتے ہلیو ویو حضرت قطع دے سائیں جی روایت تھوڑو اگے اجا سے تو وقت اٹھن جو اچے پیو وقت تھی دو آنا با اسا وٹ اس مشہورہ چیزل شاہ جو وقت وقت اچے پیو مالک اگے اگے اچے پیو مالک جی جری نبی سے تے نظر پئی تے ڈرکی آیو سائیں ماتا دے پاجے اٹھ دے دا کھنی آیو آ ہوتے اٹھ مالک تے دائی ہو ہیت وری مالک اٹھ دے دائی آ فرمایو کیڑی داں تھی کیڑے اٹھتے چیسے جکو سامو اٹھ بیٹھو آ کیڑی داں تسی چیسے بن اٹھن دا وڑن دو آ کہ کے چک بائے کہ کے دافوڑانی کہ کے وٹھی کرے ہٹھو کرے متھو بھئی را دو آ ماں تے وڑی وڑی تھک جی تو مڑے ہی کو نہ تو سائیں تان سا گالایو نبی سی اٹھ دے اشدا کو جو اشارو کیو اٹھ ڈکندو ڈکندو نبی سی جے قدم مبارک تے اچی گچی رکھی تے سائیں جل فرما تو اٹھ دے تے خبر شو تو تو پان کا ہن تے ظلم کرے شو تو ڈاڈ کرے اللہ کے یہ ظلم پسند کو نہیں کو نڈی دو کر کہے کے ایزا نڈیو کہے کے ایزا نڈیو کہے کے دکھ دکھی شے تب ہتبا ظالم کے کھڑی دیر آہے پر اندھیر کونے وکو دکھ کہے کے نڈیو ایزا کہے کے نڈیو دکھی شے تب شو تو مالک سائیں قرآن پاک میں فیصلو کیو اتے لفظ بیان کندے فرمائیں الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جہنم ولهم عذاب الحریق جن ایمان والن بدن کے ایزا وڈنا
او تنیمان وان کے ایزا وڈنوں ثم لم یتوبو وری حیاتی میں توبہ بھی نہ کیوں آئے نبا مسلمان مسلمان کے کیڈا ایزا وٹھو کیڈا دکھ دے تو پرواہی کونے کا نبی سائیں صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعے مدینے شریف میں سومانی جی نماز پڑھائی اللہ تا سبنی کے مکہ مدینے جی زیارت کرائے زور سان آمین چو انا بھی دل سان آمین چو ماں بھی تاں کے دل سان دعا کیا تو جو اللہ موسیٰ بھی مہربانی کئی اج باروں لیا ماں مکہ مدینے میں رہی کرے آئے ہوا ہاں تاں کے بھی دعا تو کیا اللہ تاں کے بھی مکہ مدینے جی زیارت کرائے ہکڑا چاہوں دا بولی صاحب تو تب بھرو کرے دعا کئی پر اساں وٹ کراوی کولے کو چوندا لبا ابا رب جے کدے کراو کرے ٹھائے دے سبب ٹھائے دے ان جے ادو کا دیر کولے وکا اتھس کا دیر با یو قصہ گز کندوا کنڈیارے جی بائی پاس تے جماعتی ان گانگھرا امزاد جا ٹرکنڈی تے ان جو ہوٹل آ ایک دی ماں تے بیٹھو جا موسیٰ کے جماعتی گال کئی چیسی اساں جے محراب پور جے شہر میں ایکڑو مانو آ جے کے اٹھا گاڑے میں وہاں دعا پر عادت یا تھا جے کو رستے میں ملے سے نا سب انسان یہ گالائیں دعا چوندو تن اللہ واہ ڈی میں پنج نمازا پڑھے پنج لکھ ثواب ملے انا کی ماتا کے نئی تازی گال بدایا ایکڑے عالم سگورے موسیٰ مکے میں گال کئی جیسے اساں کے استاد جی آدو صبح جو کعبے جی سامو ائی مسجد رامی عربی کتاب جو سبق پڑھدا ہوں ایک دن صبح جو سبق تے ویا سے استاد کتاب بند کیو کھولے ہی نہ پیو پوچھا کہ سین سنگھ کیڑی گالا چے ماں پو کتاب کھولیا تو پہلو تا کہ ماں خوش خبری دیاں چو سے سہی بدا چنگال بدو رات ماں کعبے جو طواف کیو ائی سو دفعہ نبی سے تے صلاح سگوری پڑھی مسجد میں سمی پم نندر اچی وئی نندر میں سونے عربی سے جی زیارت نصیب تھی وئی ائی مکھے نبی سائی فرمایو صبح تال بچنی پیروں جے کو ان کے سبق نہ دی جان یا خوش خبری جان تے جے کو کعبے شریف جے چوداری مسجد رام جے دیواراں دے اندر ایک نماز پڑھ دو نا اللہ نہ کے ایک لکھ نہ پر 70 لکھ نمازاں جو ثواب دی دو ائی نبی سائی فرمایو مدینے شریف اچو ماں محمد جی مسجد نبی میں ایک نماز پڑھو اللہ تا کے 50,000 نماز جو ثواب دے ارل پہ کیوں نبی سائی مدینے شریف میں سومانی جی نماز پڑھائی نماز پڑھائی سائیں جن اعلان فرمایو فرمائی تو سبحان ماں محمد جی تیاری آ مکے شریف ویندم عمرو کندم جے کو بھی ماں محمد سان گڈ ہل دو اللہ ان جو عمرو قبول کرے چھڈی دو صحابہ جو بدھو تو سہی رات تیاری میں لگی آ ہیڑو موقع کو پیو صبح جو آیا احرام بدھی کر نماز تے آیا سائیں جن نماز پوری کئی نظر کیوں سبھی کے احرام بدھو پیو آ سبھی ہلندو جیسے ہیڑو موقع کو پیو سائیں جن صاحب صفے جے دکے تے متھے چڑھی کرے اعلان کرے فرمایاں سب ماں محمد سان گڈ ہلو پر او ماں محمد سان گڈ نہ لے جے پاجے پاڑے والے کے ایزایو واہ جے کا پاڑے والا ناراض آ ماں محمد بھی ناراض آ مجھے اللہ بھی نکو ناراض آ سائیں جو اعلان کیو تے ہکڑو مانو باہر نکری بیٹھو سائیں سد کس دے خبر پاڑے والے کے ایزایو تھی صحیح ایزایو تم کیاں جیسے ادرا جو وقت ماں گھر سمیو پیو ماں کے پیشاب لگو گھر دے دروازے کا نکتو پیشاب زور بھرو سمجھم تو وہی میں دو لٹا خراب تھی دا جان خراب تھی دی سائیں پو پاڑے وار جگر جے دیوار جے پاڑ میں پیشاب کہو تمہیں یو پاڑے وار کے ایزا دنو آ سائیں جن فرما تیو بھی تو بڑو ایزا آوا بدبو تھی ہوں دی ہوا گھلی ہوں دی ہن جے گھر جے بھاتی تے پوتی ہوں دی سب ہی کے تو ناراض کیو پاڑے وارا تو خان ناراض ماں محمد بھی ناراض مجھو اللہ بھی تو خون ناراض پاڑے وار جے گھر جے دیوار جے پاڑ میں پیشاب کرن کے نبی سے ایڈو ایزا سڈیو
بلی ہو روئی پیو فرمایو پاڑے وارے کے راضی کریا راضی کریا آیو پو نبی صحیح فرما ہائے تو مسا گجی کرے حل نہ دیو کہ ایزا نہ دیو کہ دکھ ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق اڑے مانو جلا جہنم جو عذاب ا سان وارو عذاب اتے قران چے تو ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار ذلك الفوز الكبير جن ایمان دو کلمہ پڑھو وعمل الصالحات نیکی جا کم کیوں دوستن جی چٹھی جے کرے نیکن تے کچھ عرض کیاں توکھے گھر میں بھی موکیو تھی ابو اما پوڑا ہو جنی شڑو رحم جی نظر کر اللہ تو سان گھر میں بھی راضی تھی پوندو ابو اما راضی تھی اللہ راضی تھی ابو اما قابل تھی یقین سمجھائیں اللہ بھی قابل تھی نبی اما کے کاوڑ آیو نہ دیو دکھ نہ دیو ان کے عیساو حیاتی میں زندگی میں موقع تو ابی اما جی خدمت کیو دل چے تھی مولانا عبد الشکور دین پوری رحمت اللہ علیہ جو قصو عرض کیا اگے بھی کیو ہم پر وری بھی بدھو جن نہ بدھو آ بدھی ونی ابی اما جی عزت کیو مولانا عبد الشکور دین پوری جن ضلع لاڑکانے جی رتے درے جے علاقے میں واعظ کیو واعظ کندے کندے گال کیں اج ما چا پے گوٹھ کوئی دے واعظ تے جڑی گوٹھ جے باہر وائم دسان تے جھوپڑی میں ہمرا وا ایڑیو رڑیوں ایں دھا کرے بوج ما جا ہا وڈا رہ جے پیو پوچھو ما سوا کیڑو دکھ دی کیڑی تکلیف دی دھا تو کریں چوں لگو بولی صاحب پیر میں کینسر جی بیماری لگی ما پیر کٹایو بیماری نہ چھڈیو وری گوڑے کو جگہ کٹا بیمار نہ چھڈیو ہن ستھ کان جگہ کٹ رہیا پر بیماری نہ چھڈیندی آ مولوی صاحب نے بایا بیماری کیں لگئی چھو لگئی چوں لگو مولوی صاحب ما اما کے ناراض کیو اما اد رات جو بد دعا کئی نا صبح سا ما کے بیماری لگی ہوئی مولوی صاحب واقعی تو اما کے ناراض کیو کیں تو کہ اد رات جو بد دعا کیں چوں لگو مولوی صاحب زال جے چوں جے کرے ما اما کے گھٹ ود گالائندو ہوم ایک رات تھی ما دوستن سا وے جی ہم اد رات کو بو گھر جو دروازو کھڑکایم انیا جو کھڑکایا تم ما ڈکی جی دروازو کھولے کرے چوں لگی پٹ کیڑی تے دیر کئی تھی ایڑی دیر کبھی آ اج زمان جو حال کیڑو آ ما کے پریشانی میں نڈ نہ چئی پئی ما مانی کو رکھا دیا تو بھی مانی نہ کھا دی ہندی ہل مانی تے کھا ما مانی کھا دی پاجے کمرے میں ویم ونی رساں تے ظالب جاگے تھی پر مو سجائی پئی آ پچھو ما شو مو سجایو تھی چے تجھے ما ما کے گاری جنی تھی صبح تھی دین ما تو جو گھر شریو ہلی ویندس ہن دال جے چون جے کرے ما اب اما دے موٹی آ اما تو مجھے زالا کے گاری نہیں ہن صبح گھر شدے میں دی مجھے زالا کے گھر کنڈنی دیا اما روئی کرے جواں میں چوں لگی پٹ نظر کر جی رات تو دیر کئی تجھے زالا تجھو انتظار کیو پر ماما پوڑی تجھو انتظار کیو او پٹ ما تو ساریوں مہربانیوں کیا تو سا احسان کیا ما کیا چون دم تما پاجے پٹ جو گھر ونیا یا زال تجھی تو کے کوڑ رہی تھی تجھی زال کوڑی تھی مولی صاحب مجھے زال کے کوڑی چے تما اما کے چیو تو کوڑیاں ما اما کے کوڑی چے اما کے کاوڑ آئی ما کے چبو ہیں او مولی صاحب ما کے بھی کاوڑ آئی ما بھی پاری اما کے چبو ہیں اما کے چبو جو لگو تما کو دہا نکری وئی حد کئی کرے چون لگی او مجا اللہ تو ڈسن واروان ما پاجے پرسا کے جو مہر بانیوں کئیوانے اللہ ما کے دا احسان کیا کھلن پر زال جے چون جے کرے ما ما پوڑی ہی ادرات جو دھکن دو بیٹھو تھی مالک ما تن جو ادرات جو گھر شدیوں دی ونیان پر حد تکڑی بدعا کیا دی تا صبح نکے ایڑی بیماری جان جو زندگی میں کہیں کے بیماری نہ لگی
علی ہوجے او مولی صاحب اما تدرا جو بد دعا کئی گھر کان لتی علی وئی صبح تھی پیر میں کیسے جی بیماری لگی بدبو تھی زال بھی طلاق ورتی ہلی وئی ماں پیر کٹرایو بیمار نہ شجو گوڑے کو جنگ کٹرائی بیمار نہ شجو ہانے ستر کا جنگ کٹرایا بیمار نہ شریندیا او مولی صاحب وعد میں کلمے پڑھن جماعت کے بدا جا تجھے خام مانا رازا قیامت اللہ بن کھو ناراضا بلی ماں قرآن شریف تاں کے میڑ کیا تھو کہ کھا ابو اما ناراضن پاجو پٹکو پاجی ٹوپی لاہے ابی اما جے پیرن تے رکھی ابی اما کے راضی کرو ہکڑا وری چوندان ابو اما فوت تھی ہن ہو جے نا تے راضی کیوں ہا ہانے فوت تھی یا کیہ راضی کیوں کاوڑے لہیا علماء کرام جے راضی کرن جو طریقو بجاؤ تو پنج وقت نماز پڑھ دو نا آخری تحیات میں پڑھ دو رب اغفر لی ولی والدی اللہ ما کے بھی بخش مجھے ابی اما کے بھی بخش پو کدی نہ کدی تھی دو تا جی دعا قبول تھی ویندی قبر میں تا جی ابی اما کے کا تکلیف ہوندی تا جی دعا جے کرن جی تکلیف دور تھی ویندی یقین سمجھو تو ابو اما تما کا راضی تھی ویا کدی نہ کدی دعا قبول تھیندی نا با تدی ما ذکر اللہ قرآن پاک میں لفظ بیان کرے فرمائیں الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجری من تحتها الانہار ذالک الفوز الکبیر جن ایمان دو کلمہ پڑھو سبئی تے کلمہ پڑھو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ پڑھو و عمل الصالحات نیکی جا کم کیو بھلا کم کیو سٹھا کم کیو دنیا بھی بھلی ذالک الفوز الکبیر وڑی کامیابی اتو ایمان سان عمل صالح سان عمل بھلا کیو بھلائی تھو نہ کندو دکھائی تھو گناہ کو اللہ سبھی کے بچائے آمین تے چو ابا ابا گناہ دکھی شے تھو نبی سہی فرماتا بانو گناہ کندو وا دل تے کارو ٹکو پیدا تھیندو وا ان ٹکے جی نبی سہی مثال دینی جی کارو مرچوں دوان چوبڑن سان ایڑو ٹکو تھیندو بیو گناہ کندو بیو ٹکو بھر میں لبدو ہل دل دے سجی دل ٹکن سان بھجی ویندی مہر لگی ویندی کدی بھی ان کے ہدایت جو رستو ہتھ نہ ایندو بیلی گناہ کو بچو اے واز بدھی نصیحت بدھی ونی نیکی کیو این لیکن جا کھوڑ سارا مو کیا تو یہ بن علی سائیں صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو اماتت العزیہ ان طریق رستے تے کنڈو پیو وا کھنی کرے اچھلایو تا متا کے کے لگے ایزا پوچھے نبی سے فرماتا اچھلایو تھے انیا زمین تے کنڈو نہ پو کریو وا اللہ ان جے مہینے جا گناہ معاف تو کرے چھڈے نیکن کرن جا کھوڑ سارا مو کیا تھو اڑی بھی نیک اللہ پیدا کیوں تھو جو کندو ہکا نیکی اللہ وری بن سا راضی تھی پوندو وا کرے ابا ہکڑو دنیا میں اللہ دل سا راضی کرے مشہور واقعہ علماء کرام تا کے بدھائیندا ہوندا ماں بھی عرض کیا علی بن موبک نالے اللہ جو بانو وا کم کڑو کرے پیو موچ کو کم کرے پیو جتیوں گڈے بوٹ پالش کرے پو اللہ پاک ایترو دینس بچہ بھی پالے پیو وری ایترا پیسہ تھیس جو حج جی تیاری کرے سجے آئے نا بالا جے کے جتے گھرائے گھرائے تو غریبن کے گھرائیں دعا نہ گھرائیں دعا تو دنیا دان کے بھی نہ گھرائیں دعا سجے گو ٹکو موکلائے گھر موٹی آئے گھر واری کے چمل لگو گال بدھ مانی بھی پچا بھاجی بھی پچا یہ پاڑے وار جو گھر رہ جی ہوا میں نے کھو موکلائے اچھا ویو پاڑے وار جے گھر جے دروازے تے اندرا بھاجی جی خشبو آئیس اتائیں موٹیو گھر واری کے چمل لگو چھڑو مانی پچا بھاجی پچائیں تے دیر تھی دی پٹ کے چے وٹو کھن ونج پاڑے وار جے گھر میں بھاجی تے وٹھیا پٹن وٹو کھنی پاڑے وارے دیو ابو ونجے تو حجت دیر تھیس تھی تا بھاجی پچیا بھاجی تے دیو
پاڑے وارو چون لگو سلیہ بن موبے کجا پٹرا ون پاجے پی کے چو یہ بھاجی تجھے کھان جڑی نہیں وٹو خالی کھنی موٹی آیو ابا پاڑے وارو چے دو تجھے کھان جڑی نہیں ونے تو پاڑے وارو دی ابا چھو کھان جڑی نہیں کیڑی گالا پاڑے وارو چون لگو علیہ بن موبے کتو کے خبر آتما کے دو غریب مسکین آیا سجو ني مزدوري كيا شام جو مزدوري جا پيسا ملندا ته بچن جي لا اٽو بي وٺندو آ سودو سامان وٺندو آ پاجي بچن جو پيٽ ڀاريندو آ علي بن موب کج ٽيون ڏي ٿي مان کي مزدوري نه ملي ٿي هي منهنجي بچن جي نظر ڪر بخن جي ڪري اونڌا ڪريا پيا ٿي بخن جي ڪري تڙپي رهيا ٿي اڄ بي مان مزدوري تي مان کي مزدوري ڪو نه ملي مان موٽو مان سوچ منهنجا بچا ته بخن تي مري ويندا مان ڪي ਕਿਆਂ ਕਾਲੇ ਵਜਾ ਪੋ ਜਰੀ ਗੋਠ ਜੇ ਬਾਰੋਂ ਆਏ ਮਾ ਦਿਸਾਂ ਤੇ ਕੋ ਮੂਲ ਜਾਨਵਰ ਪਿਓ ਆ ਉਹਨ ਮੂਲ ਜਾਨਵਰ ਮਾ ਗੋਸ਼ ਜੋ ਟੁਕੜੋ ਵਢੇ ਕਰੇ ਬਾਜੀ ਪਚਾਏ ਕਰੇ ਪਾਜੇ ਬੱਚਨ ਕੇ ਖਾਰਾਇਆ ਤੋ ਅੱਲਾ ਜਮਾਨਾ ਮਾ ਤਬਾਜੇ ਬੱਚੇ ਕੇ ਭੁੱਖਣ ਜੇ ਕਰੇ ਹਰਾਮ ਖਾਰਾਇਆ ਤੋ ਅੱਲਾ ਜੇ ਬਾਨੇ ਕੇ ਮਾ ਕੀ ਹਰਾਮ ਖਾਰਾਇਆ اے تے مجبوری آ بچن کے بکھن جے کرے حرام کھرایا تو توکھے ماں کی کھرایا علی بن موب کجے اکھن مو پانی وہی آیو روندو گھر آیو گھر والی کے چون لگو یہ جوارا پیسہ بھی دے سامان بھی دے تے ماں پاڑے والے کے جا تے پاجے بچن کے حلال کرے کھرائی رب دینو تے ویندو مجتے نہ نینے تے ان جی مرضی آ پر کنجا بچہ بکھن تے حرام تے نہ کھائیں سب پیسہ بن کے میں سامان بن کے میں پان ساگو موچ کو کم کرے تو خیر سا حج جا بیڑا گزریا عبداللہ بن مبارک نالے بزرگ شخصا جے کو مسجد نبی میں چادر پاتی سمیو پیو آ ننڈر جی اس ننڈر میں سوڑے عربی سین جی زیارت نصیب تھی اس اے نبی سین فرمایا اس عبداللہ بن گال بد ہن سا شلخ من وجت آیا ہا اللہ کہ جو حج قبول ہی نہ کہ ہو پر علی بن مولب حج جی تیاری بھی کئی سجے گوٹھ کو موکلائیں بھی پر پاڑے واجے بچن کے ڈٹھے بکھن تے حرام کھان پیا سب پیسہ بھی رکھنے سامان بھی رکھنے پان ساگو موچ کو کم کرے تو حجتے بھی کون آیو رب کے یوں نیکی جو کم ایڈو ونیو رب ان سا راضی تھو ان جے کرے بین سا جو راضی تھو تے شانی لکھن حاجن جا اللہ حج قبول کرے شیا آئے کرے ہک نیکی اللہ بن سا راضی تھے اواں جی نیکی جو کما قران پاک جو واز محترم منٹا جی بینت بھی جماعت جی اللہ قبول منظور فرمائے موسی گد مجھے پٹرا ہک نبی سے جی شان میں مختصر نعت پڑھ دو پو اگتے اواں کی ترتیب بدائی ویندی